बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाहौर में जो तूफ़ानी बारिश हुई है इसने सबको हिलाकर रख दिया है, और इतनी ज़्यादा बारिश हुई है, इतनी ज़्यादा कि सिर्फ एक बारिश से पूरे का पूरा लाहौर डूब गया है। और ये बड़ी गैर मामूली बारिश थी। इस वक्त पूरे पंजाब में हाई अलर्ट है और कहा है कि जी फ्लड आ सकता है, बारिशें तेज़ हो सकती हैं। लेकिन इस वक्त कराची में जो बारिशें होने वाली हैं वो कह रहे हैं कि इस वक्त हाई अलर्ट किया गया है कि शदीद बारिश का इम्कान है। और ख़ास तौर पर जो सीए ने हिदायत जारी की है, सिविल एविएशन अथॉरिटी, उन्होंने कहा है कि कराची एयरपोर्ट पर ख़ास तौर पर हमने अलर्ट जारी किया है और वहाँ पर जो तैयारे हैं उनको महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया जाए। ये जो रनवेज और टार्मिक एरिया में कोई भी तसादुम होता है, ये असल में समटाइम जो हवाएं हैं ये 60 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चलेंगी। और कह रहे हैं कि वहाँ पर हवाएं जब इस रफ्तार से चल रही होती हैं तो तसादुम का खदशा होता है। और इस तरह के आलात को हसास मकामात से जितना मुमकिन हो दूर रखा जाए। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप सब जानते हैं कि परिंदे जो हैं वो आते हैं, और इस सारी सूरत हाल में जब गरज चमक के साथ बारिश होती है, तेज़ हवाएं चलती हैं, तो बहुत सारे हशरात या बहुत सारे जो परिंदे होते हैं वो आते हैं, तो वो असल में फिर तैयारों से टकराते हैं और बहुत बड़ा कोई हादसा हो सकता है। तो इस सूरत हाल के अंदर कहा यह गया है कि ये जो मौसम है ये बड़े अजीबो गरीब अंदाज में रिएक्ट कर रहा है, स्पेशली पाकिस्तान में। अब यकीन कीजिए अगले कुछ अरसे के बाद शायद हम लोग भूल जाएंगे कि जंग कोई और होती क्या है। ये जंग सबसे बड़ी हम पर मुसल्लत हो चुकी है और हमें पता नहीं है मौसमी जंग कौन खेल रहा है हमारे साथ। बहुत सारे लोगों को पता है लेकिन शायद कोई बात नहीं इस पर करता, क्योंकि इस पर अगर हमें कोई बताने को तैयार नहीं है तो अपना टाइम ज़ाया करने की लोगों को क्या ज़रूरत होती है। लेकिन इस वक्त कहा गया है कि जो बर्ड शूटर्स हैं उनको तैनात करें, उनको फौरी तौर पर लेकर आएँ और उनसे ये जितने परिंदे होते हैं उनको कहें कि ये बर्ड शूटर्स जो हैं वो परिंदों को दूर रखने के लिए इकदाम करें। यानी जो परिंदों को मारने के लिए बर्ड शूटर्स होते हैं उनको कहें कि या तो परिंदों को साइड पर करें, हवाएं तेज चलती है इनको मारे ताकि वो जहाज से ना टकराएं, और अगर टकराते हैं तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। अब इस वक्त जो ख़ास तौर पर याद रखिएगा, ये एयरफील्ड, लाइटिंग, पार्टी रनवेज और इतराफ़ में जितने इस वक्त बरकी हालात हैं, उन्होंने कहा है कि इस वक्त हंगामी सूरत हाल पैदा हो सकती है। ये ना हो कि यहाँ पर बारिश शुरू हो जाए, तूफान आ जाए, कोई ऐसी सूरत हाल हो और हम लोग सिर्फ एक ही बात कहते रहे कि जी वो आलात काम नहीं कर रहे थे, डिवाइसेस काम नहीं कर रही थी, इलेक्ट्रॉनिक का मसला आ गया, ये हो गया, वो हो गया। क्योंकि आप जानते हैं कराची में जब बारिश होती है तो सबसे पहले ये आपकी बिजली जाती है, करंट से लोग मरते हैं, और इतना तूफान आता है, इतना तूफान आता है कि सबसे पहले आपकी जो गाड़ियां हैं, यानी दुनिया में कभी आपने देखा है कि किसी भी जगह पर एक बारिश हो, सिर्फ एक बारिश हो और उसके बाद पता ये चले आपकी सारी गाड़ी की सीटें बर्बाद हैं, गाड़ी के अंदर पानी आ चुका है, और गाड़ी के अंदर पानी आने के बाद जो फिर बीमारियां आपको लगती हैं, आपके जिस्म को लगती है। यानी ये अजीबो गरीब सूरत हाल है कि यहाँ बारिश होती है, बारिश के बाद बीमारियां आती हैं, हमें डॉक्टर्स के खर्चे बर्दाश्त करना पड़ते हैं, स्किन एलर्जी होती है, बॉडी के अंदर ऐसे ऐसे मामला डिस्टर्ब हो जाते हैं जिसका अंदाज़ा नहीं, और हमारी स्किन बुरी तरह मुतासिर होती है, और उसके साथ अजीबो गरीब बीमारियां जन्म ले रही हैं जो कि अभी तक हमें अंदाज़ा नहीं है, जिसकी तहकीक बताई गई थी कि उसके अंदर ऐसे ऐसे वायरस आ रहे हैं जो इंसान को तबाह करें, उनकी स्किन को खाना शुरू हो गया, दाने निकलते हैं, खारिश हो रही है, बीमार हम रहना शुरू हो जाते हैं, डिप्रेशन के मामला हैं, लेकिन किसी को अंदाज़ा नहीं है। तो इस सूरत हाल के अंदर लोग उसके बाद अपनी गाड़ियां लेकर मैकेनिक्स के पास जा रहे होते हैं कि भाई ये मेरी गाड़ी ठीक कर दे। और ये अजीबो गरीब मामला है कि पहले ये काम सिर्फ कराची में होता था, अब तो लाहौर में बारिश हो जाए तो उसके बाद आपके मैकेनिक्स के पास इतना रश होता है जिसका आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। अब ये जो असल में अजीबो गरीब अनहोनी सी बारिशें होना शुरू हो गई हैं, इन बारिशों के बाद मामला इतने ज़्यादा ख़राब है कि जो जहाज़ हैं ये आपस में टकरा सकते हैं, और टकराने के बाद उनको कहा गया है कि आप बारिश के दौरान महफूज ऑपरेशन के लिए रनवे की रगड़, ब्रेकिंग एक्शन का तयन करने के लिए टीमें इनको हाई अलर्ट रखें। उसकी वजह क्या है कि अगर किसी भी वजह से मौसम ख़राब होता है या कोई हमारे मुल्क से कोई लैंडिंग कर रहा होता है या कोई भी सूरत हाल है या अपनी फ़्लाइट्स हैं, हंगामी लैंडिंग के लिए आपको रनवे की जो रगड़ होती है जिस पर आपने
خاص طور پر جہاز اتارنا ہوتا ہے، بریکنگ ایکشن کا تعین کرنے کے لیے جو ٹیمیں ہیں ان کو تیار رکھیں. یہ نہ ہو جی بعد میں ہمیں پتہ چلے یا فلانا یہ. اور خاص طور پر کہا گیا کہ انٹرنیشنل سطح سے جو سیٹلائٹ ہیں ان سے مدد لی جائے کہ کس طرح ہم نے کام کرنا ہے کیا نہیں کرنا، اور جو گھڑے ہیں فوری طور پر ان کو بھرنے کا مکمل کام کیا جائے. اور ہنگامی حالات کے لیے کسی بھی وجہ سے آپ لوگ تیار رہیں. مکمل طور پر تمام کی تمام فورسز کو کہا گیا ہے کہ آپ ہائی الرٹ رہیں. فوج بھی اس میں الرٹ ہوتی ہے، ادارے بھی الرٹ ہیں کہ کسی بھی وجہ سے کوئی بھی ایسی ہنگامی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو آپ مینج کرنے کے قابل رہیں. دیکھیں یہ تو آپ نے ساری باتیں بتا دی کہ یہ ہوگا، سب کو پتا ہے پورا کراچی ڈوبے گا، سب کو پتا گھروں میں پانی آئے گا، سب کو پتا تباہی آئے گی، یہ ساری کی ساری صورتحال. آپ یہ دیکھیں اگر وقت کے ساتھ ساتھ یہ عجیب و غریب یعنی مونسون ہمیشہ سے آتا ہے، کوئی پہلی دفعہ تو آیا نہیں ہے، لیکن اب آتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ شاید پتہ نہیں کون مر جائے، کتنے گھر تباہ ہو جائیں، کیا صورتحال ہو جائے. ہم اس بات کا اندازہ نہیں کر پا رہے کہ ہم پر اس وقت موسمی جنگ مسلط ہے، اور اس موسمی جنگ کے بدلے میں جو ہمارا نقصان ہو رہا ہے، دیکھیں ہم لوگ اس قابل نہیں رہے. ہماری امیون سسٹم اندر سے خراب ہو رہا ہے، ہماری باڈی تباہ ہو رہی ہے. ہم اب اس قابل نہیں رہے کہ ہم زیادہ دیر تک تکلیف کو برداشت کر سکیں، کیونکہ آپ کا امیون سسٹم ریزسٹنس پاور ختم ہو رہی ہے. اور سب سے بڑی بات ہے جس پر کوئی دھیان دینے کو تیار نہیں ہے کہ آپ صرف اتنا اندازہ کر لیں کہ دوسرے ممالک کے لوگ جہاں پر ایئر کوالٹی انڈیکس ٹھیک ہے، ہمارے یہاں پر موسم کی جنگ مسلط ہو چکی ہوئی ہے، ہمیں نہیں پتا. 10 سال ہماری زندگی کم ہو گئی ہے. اب لاہور میں دیکھ لیں اسموک کی وجہ سے، بارش کی وجہ سے 10 سال آپ کی لائف کم ہو گئی ہے. تو 10 سال اگر آپ کی لائف کم ہوئی ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے. مثال کے طور پر اگر 68 ایئرس تھی اور اس وقت 58 ایئرس یا 57 ایئرس لائف ہو گئی ہے لاہور کے لوگوں کی، تو اس کے بعد کیا صورتحال ہوگی؟ اس کے بعد پھر معاملہ یہ ہے کہ آپ وہ جو 57-58 سال بھی زندگی گزار رہے ہیں، وہ اصل میں تسلسل ہے کہ آپ 30 سال کی ایج کے بعد بہت زیادہ بیمار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کے 20-25 سال بیماری میں گزر رہے ہیں اور آپ اس کے بعد مر جاتے ہیں. یعنی یہ ہمیں اتنا زیادہ بڑا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. دیکھیں دو چیزیں آپ ذہن میں رکھیے گا کہ جب نیچرل بارش ہوتی ہے، طوفان، یہ سب کچھ، اس کو ذرا ہم تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پر کریں. یہ بارشیں ہوتی ہیں، یہ معاملات رہتے ہیں، لیکن ان بارشوں کے بعد کبھی ہم نے 1 منٹ کے لیے یہ بھی سوچا ہے کہ ان بارشوں کو اگر مصنوعی طریقے سے ہمارے یہاں پر مسلط کیا جا رہا ہے تو اس کے نقصانات کیا ہوں گے؟ اس سے بیماریاں کتنی جنم لیں گی؟ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ آج کے دور کے اندر لوگوں کو اتنے مسائل کا، آپ کے بچے پیدا ہو رہے ہیں ان میں مسائل ہے، لوگوں کے اندر مسائل پیدا ہونا شروع ہو گئے. ڈے بائی ڈے چیزیں خراب ہو رہی. جس طرح ایک بروکن سوسائٹی ہوتی ہے، جس سوسائٹی کے اندر سب کچھ ہے، یعنی یہی لوگ اگر اٹھ کر قریب ترین سعودی عرب چلے جائیں، قریب ترین یو اے چلے جائیں، دبئی چلے جائیں، وہاں پر آپ جاتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کو سال میں بیمار ہونے کی جو ریشو ہے وہ 2 دفعہ ہے، زیادہ سے زیادہ 2-3 ہو. وہاں پر جو مڈل ایسٹ سے پاکستانی کام کرتے ہیں ان سے آپ پوچھیں کہ کس طرح آپ کی صورتحال ہے، جو قطر میں کام کرتے ہیں یا بحرین میں کرتے ہیں، یہی لوگ جب پاکستان آئیں گے تو وہ بیمار ہے، کھانسی ہے، اتنا بیمار ہوں گے. آپ کے ملک کی تباہی 75 سال لگے اس لیول پر پہنچتے پہنچتے. اب انہوں نے آپ پر یہ جو جنگ مسلط کیا، آپ کا موسم خراب ہے، آپ کا کھانا خراب ہو رہا ہے، آپ کی چیزیں خراب ہے. یہ جو بے موسمی بارش ہے اس کا نقصان ہے، جو چیزیں آپ کھا رہے ہیں وہ آپ کا اندر کا سارا سسٹم گال رہا ہے. پورے کا پورا سسٹم، امیون سسٹم سے لے کر باڈی کے اندر آرگنز آپ کے تباہ ہو رہے ہیں. آپ نے کبھی غور کیا ہے؟ آپ جا کر دیکھیں ڈاکٹرز کے پاس، رش دیکھیے کتنا ہوتا ہے. آپ کے محلے میں جسے ہم کہتے ہیں کہ نکما ترین ڈاکٹر بھی ہوگا، اس کے باہر بھی اتنا رش ہے کہ اس کی رات کے 2 بجے تک شاید لوگ اس کے کلینک پر رہتے ہیں. تو آپ اندازہ کر لیں ڈاکٹرز کی چاندی ہوئی پڑی ہے. دوائی بنانے والے وہ کیا چاہتے ہیں؟ لوگ بیمار ہوں تو ان کی دوائیاں بکتی رہیں، اور کیا چاہیے. اور اس کے پیچھے آپ ہاتھ دیکھیں گے تو بڑے بڑے مافیاز آپ کو نظر آئیں گے. تو یہ جو صورتحال اس وقت پیدا ہو گئی ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، ہم پر موسمی ایک جنگ مسلط ہے. دیکھیں جب آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے اوپر جس طرح ہمارے اوپر معاشی جنگ مسلط ہو گئی تھی 90 کی دہائی سے، اور ہمیں پتہ نہیں چل سکا تھا، یا اس سے بھی پہلے کی، ہم کہہ رہے تھے نہیں جی نہیں، او جی پاکستان تو نور ہے، نور کو زوال نہیں. کون سا، کس کتاب میں لکھا ہوا ہے زوال نہیں ہے؟ کوئی حدیث میں لکھا ہوا ہے؟ کہ قرآن مجید میں اللہ نے ہمیں گارنٹی دی؟ کوئی نہیں دی ہمیں گارنٹی. اگر ایسی صورتحال ہوتی تو ہم آج جوتیاں رگڑ کر یہ
عذابوں میں جکڑا ہوا ایک خطہ ہے. 71 میں آپ نے ملک گوا دیا, آدھے ٹکڑے ہو گئے, لوگ اس ملک سے بھاگ رہے ہیں, 15 لاکھ لوگ ہر سال کوشش کر رہے ہیں ملک سے چھوڑ جائیں. تو اس صورتحال کے اندر کون سی ایسی بات ہے؟ صرف آپ کو ڈھکوسلے بتائے گئے ہیں کہ یہ ہے ویسے ہے, ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. تو آپ اس کا اندازہ کر لیں کہ ہمیں معاش کی جنگ ہم پر مسلط تھی, آج ہمیں آ کر 25-30 سال بعد پتہ چلا کہ ہم تو ختم ہو گئے. اسی طرح جو موسمی جنگ آپ پر مسلط ہے, آپ کو 25 سال بعد جا کر پتہ چلے گا کہ آپ کی ساری نسلوں کا بیڑا گرک ہو گیا, یہ ملک رہنے کے قابل ہی نہیں رہا. اس میں بیماریاں ہیں, اس میں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے,